नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अवाम टीवी खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आगाज करेंगे हदीस मुबारका से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब भी मोमिन किसी परेशानी, बीमारी, रंज व मलाल, तकलीफ और गम में मुब्तला होता है तो इसे कांटा भी चुभता है तो इसके बदले में अल्लाह ताला इसके गुनाह माफ कर देता है। हदीस मुबारका सही बुखारी। तफसील से कम नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। हज 2022 के लिए दरख्वास्तों का अदखाल शुरू। आखिरी तारीख 31 जनवरी मुकर्रर। 31 जनवरी तक ख्वाहिशमंद आज़मीन व आज़िमात अपनी दरख्वास्तें मैं पासपोर्ट, आधार कार्ड, बैंक अकाउंट और ब्लड ग्रुप रिपोर्ट के जमा कर सकते हैं। मौलाना आबिद कासमी का बयान। राशन शॉप्स पर बगैर वैक्सीनेशन के अजनास की सरबराही रोक देने की अवाम में अफवाहें। किसी भी फेयर प्राइस शॉप के मालिक ने इसको कबूल नहीं किया। कहा कि इस ताल्लुक से कोई महकमे जाती हिदायत नहीं है। डॉक्टर मिर्जा सलीम के हाथों एक बिस्तर मर्ग पर पड़े मरीज को शिफा मिली। इस लड़के के अफराद खानदान ने डॉक्टर सलीम बेग को तहनीत पेश की और इजहार तशक्कुर किया और कहा कि हम लड़के की जिंदगी से मायूस हो चुके थे। उर्दू एकेडमी की जानिब से उर्दू मस्कन खिलवत हैदराबाद में गोशे अतफाल का इफ्तिताह। डॉक्टर मोहम्मद गौस ने बताया कि इस लाइब्रेरी में बच्चों के ज़ौक़ के लिहाज से किताबें होंगी ताकि बच्चों में मुताले का शौक पैदा हो। अब खबरें तफसील से। राशन शॉप्स में अगले माह से वैक्सीन न लेने वालों को अजनास की सरबराही रोक दी जाएगी। अवाम में अफवाह और क़यास आराइयों का बाजार गर्म, लेकिन राशन शॉप डीलर्स ने इस बात की तरदीद की और बताया कि ऐसी कोई महकमे जाती हिदायत मौजूद नहीं है और ये सिर्फ अफवाहें हैं। वैक्सीनेशन को लेकर अवाम में तरह तरह की अफवाह और क़यास आराइयों का बाजार गर्म है। आज कुछ लोगों ने बताया कि बाज़ फेयर प्राइस शॉप्स के डीलर्स ने सारिफिन को हिदायत दी कि वो फौरी अपने आप को वैक्सीनेशन करवा ले। बसूरत दीगर उन्होंने इंतबाह दिया कि अगले माह से वैक्सीन नहीं लेने वाले सारिफिन को अजनास की सरबराही रोक दी जाएगी। इस इत्तला पर अवामी हलकों ने तशवीश का इजहार किया। इत्तला मिलने पर अवाम टीवी नुमाइंदे मुख्तलिफ फेयर प्राइस शॉप्स पर पहुंचे और डीलर से इस्तिफसार किया कि क्या आपको किसी किस्म के महकमे जाती अहकामात मिले हैं कि वैक्सीनेशन के लिए दबाव बनाएं और वैक्सीन न लेने वालों को इंतबाह दें कि इनके अजनास को अगले माह से रोक दिया जाएगा। जिसके जवाब में डीलर्स ने बताया कि इनको कोई अहकामात नहीं मिले हैं और न ही उन्होंने सारिफिन पर किसी किस्म का दबाव बनाया है। अलबत्ता सारिफिन को वैक्सीन लेने की तरगीब दी जा रही है और अब सारिफिन की मर्जी पर मुनहसिर है कि वो वैक्सीन ले या ना ले। लेकिन ये अफवाहें कतई गलत है कि अगले माह से वैक्सीन नहीं लेने वालों को राशन नहीं दिया जाएगा। इस सिलसिले में अवाम टीवी नुमाइंदों ने महकमे बल्दिया और महकमे हेल्थ के मुलाजमीन से भी इस्तिफसार किया और उन्होंने भी बताया कि हम सारिफिन को सिर्फ तरगीब दे रहे हैं और इस मामले में कोई जोर जबरदस्ती का मामला नहीं है। लेकिन बाज़ राशन शॉप डीलर्स के ताल्लुक से शिकायत सामने आ रही है कि उन्होंने सारिफिन को वैक्सीन लेने की हिदायत दी और अगले माह से वैक्सीन नहीं लेने वालों को राशन न देने का इंतबाह दिया है। अवाम टीवी की तहकीकात में ये अफवाहें गलत साबित हुई। फिर भी अवामी तशवीश को देखते हुए TRS मजलिस और कांग्रेस के कायदीन से ख्वाहिश है कि वह इस सिलसिले में जिला कलेक्टर के अलावा महकमे सेहत, महकमे बल्दिया और महकमे रेवेन्यू के अलावा महकमे सिविल सप्लाईज के ओहदेदारों से गुफ्तगू करे और इस मामले के हक़ाइक़ को सामने लाए और किसी जिम्मेदार ओहदेदार की तवज्जुह से अवाम में फैली हुई तशवीश को ख़त्म करने की कोशिश करें। एक लड़का बिस्तर मर्ग पर था, चलने फिरने और दिमागी तौर पर तकरीबन माजूर हो चुका था। डॉक्टरों ने इसके दिमाग का ऑपरेशन की सलाह दी और इम्कानात में कमी का भी खदशा जाहिर किया था, मगर मिर्जा सलीम बेग के इलाज से इस नौजवान को जबरदस्त अफाका हुआ। इसके अफराद खानदान ने डॉक्टर सलीम को तहनीत पेश की और शुक्रिया अदा किया। मोहम्मद राशिद नामी 18 साल नौजवान की किसी नामालूम मार लगने की वजह से रगें दब गई थी और वह जहनी व जिस्मानी तौर पर मफलूज सा हो गया था। कई डॉक्टरों ने इसको नाकाबिले इलाज बताया और सिर्फ ऑपरेशन को ही वाहिद रास्ता बताया। इसके बाद उसको हैदराबाद के उस्मानिया और गांधी हॉस्पिटलों से भी रुजू किया गया, जहां डॉक्टरों ने ऑपरेशन को ही लाजमी करार दिया। जिसके बाद मोहम्मद राशिद के अफराद खानदान ऑपरेशन करवाने के लिए
ذہنی طور پر تیار ہو گئے، لیکن آپریشن کے بھی حالات غیر یقینی تھے۔ محمد راشد کی صحت ہوگی یا نہیں کوئی یقینی بات نہیں تھی۔ اس درمیان 20 دن تک ڈاکٹرز آپریشن کو ٹالتے رہے۔ اسی درمیان محمد راشد کے والد محمد شریف الدین کے دوست محمد سلیم نے اس لڑکے کو نظام آباد اسلام پورہ میں واقع الفرقان فاؤنڈیشن کے الفرقان کلینک کو لے جانے اور ڈاکٹر مرزا سلیم بیگ کو بتانے کا مشورہ دیا، جس پر راشد کے افراد خاندان نے آمدگی ظاہر کی اور پھر راشد کو اسی حالت میں ڈاکٹر مرزا سلیم بیگ کے پاس لایا گیا اور پھر اس لڑکے کا علاج شروع ہوا۔ ڈاکٹر مرزا سلیم بیگ نے تیقن دیا تھا کہ انشاءاللہ اندرون 10 یوم یہ لڑکا اپنے پیروں پر کھڑا ہو جائے گا، مگر تیسرے ہی دن لڑکا روبے صحت نظر آنے لگا اور اپنے پیروں پر چلنے لگا اور حتیٰ کہ اس نے مسجد کو جا کر جمعہ کی نماز ادا کی۔ اس کی تیز رفتار صحتیابی سے متاثر اس کے افراد خاندان نے الفرقان کلینک کو پہنچ کر ڈاکٹر مرزا سلیم بیگ اور ان کے بھائی مرزا عمر بیگ کی گلپوشی کی اور ان سے دلی اظہار تشکر کیا۔ واضح ہے کہ محمد راشد کے افراد خاندان نے بتایا کہ اس کے علاج کے لیے مرزا سلیم بیگ نے کوئی معاوضہ یا فیس نہیں لی، بلکہ فی سبیل اللہ اس لڑکے کا علاج کیا۔ حج 2022 کے لیے درخواستیں قبول کی جا رہی ہے۔ خواہش مند احباب 31 جنوری تک اپنی درخواستیں آن لائن کروا سکتے ہیں۔ دفتر صبح 11 بجے سے شام 5 بجے تک جاری رہے گا۔ مولانا عابد قاسمی صدر حج سوسائٹی کا بیان۔ نظام آباد حج سوسائٹی کے دفتر مستعد پورہ میں حج سوسائٹی کا ایک اہم اجلاس صدر حج سوسائٹی مولانا سید عابد قاسمی کی صدارت میں منعقد ہوا، جس میں دیگر ذمہ داران جنرل سیکرٹری محمد حبیب احمد، نائب صدر احمد عبدالعظیم، طارق انصاری، محمد ذکی الدین، مولانا احسان قاسمی، انور خان اور دیگر نے شرکت کی۔ اس موقع پر مولانا سید عابد قاسمی نے بتایا کہ اس سال حج 2022 کے لیے درخواستیں قبول کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ 2 سالوں سے کورونا کی وبا کی وجہ سے حج پر پابندی عائد تھی اور دیگر ممالک کے عازمین کو اجازت نہیں دی جا رہی تھی، لیکن الحمدللہ اس سال حالات موافق میں ہے اور سعودی حکومت نے اس سال حج 2022 کے لیے اجازت دینے سے اتفاق کر لیا ہے، لہٰذا 1 نومبر سے عازمین و عازمات حج کی درخواستیں قبول کی جا رہی ہے۔ خواہش مند عازمین و عازمات 1 نومبر سے 31 جنوری تک اپنی آن لائن درخواستیں داخل کر سکتے ہیں۔ دفتر حج سوسائٹی مستعد پورہ پر حج سوسائٹی کے والنٹیئرز آن لائن کرنے کے لیے دفتر پر موجود ہے۔ خواہش مند احباب والنٹیئرز کی خدمات سے استفادہ کرتے ہوئے اپنی درخواستیں آن لائن کروا سکتے ہیں۔ درخواستوں کے ادخال کی آخری تاریخ 31 جنوری مقرر ہے، لہٰذا خواہش مند عازمین و عازمات 31 جنوری سے پہلے پاسپورٹ، بینک اکاؤنٹ، آدھار کارڈ کی تفصیلات اور بلڈ گروپ رپورٹ لے کر صبح 11 بجے سے لے کر شام 5 بجے تک حج سوسائٹی کے دفتر واقع مستعد پورہ نظام آباد سے رجوع ہو سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ضلع نظام آباد سے حج بیت اللہ کی سعادت حاصل کرنے والے عازمین اور عازمات کے لیے ایک اہم خوشخبری ہے کہ 2 سال سے حج بیت اللہ کا راستہ کرونا بیماری کی وجہ سے بند تھا۔ اللہ کا فضل اور اللہ کا کرم ہوا کہ 2022 کے لیے حج کے فارم کے سلسلے میں خانہ پوری کی جا رہی ہے۔ نظام آباد ڈسٹرکٹ حج سوسائٹی کے آفس پر یہ عظیم الشان اجلاس منعقد ہوا ہے۔ اس سلسلے میں ہم عازمین اور عازمات کو اطلاع دیتے ہیں کہ حج 2022 کے لیے فارم کی خانہ پوری اور اس کے آن لائن کے لیے دفتر نظام آباد ڈسٹرکٹ حج سوسائٹی پر 1 نومبر سے لے کر 31 جنوری 2022 تک حج کا فارم بھرنے کی تاریخ متعین ہے اور 31 جنوری 2022 یہ آخری تاریخ ہے۔ تو جو عازمین اور عازمات ہیں وہ اپنی تیاری کر اپنے فوٹوز ہے اور اسی طرح پاسپورٹ ہے اور اسی طرح بلڈ گروپ ہے اور بینک اکاؤنٹ ہے، آدھار کارڈ ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے تیاری کر نظام آباد ڈسٹرکٹ حج سوسائٹی کے دفتر پر آ کر آن لائن جو ہے اپنے فارم کی خانہ پوری فرما لیں۔ اہم بات، ہماری ڈسٹرکٹ حج سوسائٹی میں الحمدللہ 15-20 سال سے بہت سارے احباب جو ہے حج سوسائٹی، تو اس لیے ضلع نظام آباد کے عازمین اور عازمات سے
हम पुरखुलूस अपील करते हैं निज़ामाबाद डिस्ट्रिक्ट हज सोसाइटी के दफ्तर वाक़े मुस्तईदपुरा में सुबह 11 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक आकर अपने फार्म की ऑनलाइन जो है खाना पूरी फरमा लें। और इसी तरह यहाँ पर वॉलंटियर्स बैठे हुए रहेंगे। आप 3 माह तक 31 जनवरी 2022 तक अपने फार्म को पूरा कर ले सकते हैं। हज सोसाइटी निज़ामाबाद में ताज़ियत इजलास। गुज़िश्ता 2 सालों में सोसाइटी के 4 खिदमत गुजार हजरात ने दाई अजल को लब्बैक कहा और खालिक हकीकी से जा मिले। मौलाना आबिद क़ासमी ने इनकी खिदमत को बेलोस और नाकाबिल फरामोश करार दिया और दुआए मग़फ़िरत की। हज सोसाइटी निज़ामाबाद का एक अहम इजलास सदर सोसाइटी मौलाना सैयद आबिद क़ासमी की सदारत में मुनक़्क़िद हुआ। इस इजलास में मोहम्मद हबीब अहमद, मौलवी अब्दुल अज़ीम, तारिक अंसारी, सैयद ज़कीउद्दीन, मौलाना एहसान क़ासमी, अनवर खान और दिगर शरीक थे। इस मौके पर मौलाना आबिद क़ासमी ने बताया कि बरसों से बाज़ अफराद बेलोस हज सोसाइटी के साथ वाबस्ता रहते हुए आज़मीन हज की खिदमत अंजाम देते आ रहे हैं। इनकी ये खिदमत कई माह पर मुश्तमिल होती है और हज से फारिग होकर वापस आने तक हुज्जाज इकराम की खिदमत का सिलसिला जारी रहता है। हज सोसाइटी के बेलोस खिदमत गुजारों में 4 खिदमत गुजार अब दुनिया में मौजूद नहीं हैं। उन्होंने दाई अजल को लब्बैक कहा और खालिक हकीकी से जा मिले। इन मरहूमीन में इफ्तिखार साहब मरहूम, अहमद हुसैन साहब मरहूम, HM इस्माइल साहब मरहूम और मोहम्मद अजहर साहब मरहूम शामिल थे। मौलाना आबिद क़ासमी ने दुआ की कि अल्लाह इनकी हुज्जाज इकराम के लिए की गई बेलोस खिदमत को कबूल फरमाए और जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए और इनके दर्जात को बुलंद फरमाए और जवार रहमत में जगह अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। निज़ामाबाद डिस्ट्रिक्ट हज सोसाइटी में बहुत सारे अफराद हाजियों की खिदमत बहुत मुस्तैदी के साथ और बहुत मेहनत के साथ, कुर्बानी के साथ किया करते हैं। लेकिन ये 2 साल के अरसे में हमारी हज सोसाइटी के तकरीबन 4 बहुत मेहनती फ़आल अफराद जो हाजियों की खिदमत में सरगर्म रहते थे वो इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो चुके हैं। तो सोसाइटी के तमाम ही अफराद, उनमें से सबसे पहले हमारे हज सोसाइटी के सरगर्म रुकन जनाब इफ्तिखार अहमद साहब और दूसरे जनाब अहमद हुसैन साहब और तीसरे जो है HM इस्माइल साहब और चौथे जनाब अजहर साहब, ये सारे के सारे अफराद हाजियों की खिदमत में बहुत सरगर्म रहते थे। निज़ामाबाद डिस्ट्रिक्ट हज सोसाइटी उनके लिए ताज़ियत पेश करती है और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करती है कि अल्लाह तबारक व तआला उनको बेहतरीन बदला अपनी जानिब से अता फरमाए। और वो लोग जो हाजियों की खिदमत किया करते थे, इस खिदमत के बदले में अल्लाह पाक उनको जो है जन्नत में बेहतरीन मकाम अता फरमाए और अल्लाह पाक उनकी खिदमत को कबूल फरमाए। नाज़रीन, यहाँ लेंगे एक छोटा सा वक्फा। गुंजान मुस्लिम आबादी में एक अहम हॉस्पिटल जहां 24 घंटे इमरजेंसी तिब्बी खिदमत की सहूलत मौजूद है। फ्लावर हॉस्पिटल, नज़लिमरा गार्डन फंक्शन हॉल, बोधन रोड, निजामाबाद। इस हॉस्पिटल में कई अहम तजुर्बेकार मारूफ डॉक्टर्स खिदमत अंजाम देते हैं, जिनमें डॉक्टर वी रवि तेजा MBBS MD जनरल फिजिशियन के अलावा डॉक्टर सनोबर रहमान MBBS MS, डॉक्टर सरिता MBBS के अलावा दीगर डॉक्टर शामिल है। इस हॉस्पिटल में इन पेशेंट और आउट पेशेंट इलाज की सहूलत, सेंट्रल ऑक्सीजन, लैब, फार्मेसी, एक्सरे, दीगर सहूलत भी हासिल है। जदीद वस्त्री तिब्बी आला से लैस आरास्ता ऑपरेशन थिएटर के अलावा लेबर रूम भी मौजूद है। इस हॉस्पिटल की खुसूसियत ये है कि यहाँ खवातीन की डिलीवरी मुमकिन तौर पर नॉर्मल करने की कोशिश की जाती है। नॉर्मल डिलीवरी की ख्वाहिशमंद खवातीन फ्लावर हॉस्पिटल से रुजू हो सकती है। हमारा पता याद रखे, फ्लावर हॉस्पिटल, नज़लिमरा गार्डन फंक्शन हॉल, बोधन रोड, निजामाबाद। मजीद तफसीलात के लिए रब्त पैदा करें। फोन नंबर 08462354838 और सेल फोन नंबर 9440717323। नया MG ब्रांड नारियल का तेल मार्केट में आ चुका है और अवाम का एतमाद हासिल कर चुका है। हर आए दिन इसकी तलब में इजाफा हो रहा। MG ब्रांड नारियल का तेल 100% खालिस नारियल का तेल जो हर किस्म के केमिकल से पाक है। MG ब्रांड नारियल का तेल आपके बालों को चमकदार, घने, लांबे और मजबूत बनाता है, बालों के झड़ने को रोकता है और डैंड्रफ से निजात दिलाता है, साथ ही जहन को सुकून व ताजगी फराहम करता है। MG ब्रांड नारियल का तेल 100 ml, 200 ml और 500 ml की बोतलों में दस्तयाब है। साथ में 5G ब्रांड वॉशिंग पाउडर बिल्कुल मुफ्त।
اس کے علاوہ ہمارے پاس کیسٹر آئل یعنی اصلی ایرنڈی کا تیل بھی دستیاب ہے۔ مارکیٹنگ و مینجمنٹ بائی ایم جی ٹریڈنگ کمپنی، عقب مسجد کچیان، ماروڑی گلی، نظام آباد۔ کانٹیکٹ نمبر 8309640502۔ وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ مسجد عینی بائی پاس روڈ بودھن میں جلسہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم و اصلاح معاشرے کا 5 نومبر بروز جمعہ بعد نماز عشاء انعقاد۔ جلسے کے تشہیری پوسٹر کی رسمی اجرا انجام دی گئی۔ ذمہ داران نے عامة المسلمین سے بکثرت شرکت کی اپیل کی اور بتایا کہ جلسے کو مولانا جعفر پاشا کامل حسامی مخاطب کریں گے۔ بودھن میں بائی پاس پر واقع مسجد عینی میں 5 نومبر بروز جمعہ بعد نماز عشاء جلسہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ مسجد کے ذمہ داران نے بتایا کہ اس متبرک جلسے میں حیدرآباد کے نامور عالم دین مولانا جعفر پاشا حسامی تشریف لا رہے ہیں، جو اپنے بصیرت افروز خطاب سے لوگوں کو مستفید فرمائیں گے۔ اس دن نماز عشاء ٹھیک 7:30 بجے ادا کی جائے گی اور اس کے ساتھ ہی جلسے کی کارروائی کا آغاز ہوگا۔ فرزندان توحید سے ذمہ داران مسجد نے اپیل کی کہ اس بامقصد و متبرک جلسے میں شرکت فرما کر ثواب دارائن حاصل کرے۔ ساتھ ہی اس جلسے میں مولانا جعفر پاشا حسامی کا اصلاح معاشرہ کے عنوان سے بھی خطاب ہوگا۔ آج مسجد کمیٹی کے ذمہ داران حافظ سراج، زاہد، شہباز، ایوب، اجمل، عتیق اور وسیم نے جلسے کے تشہیری پوسٹر کی رسم اجرا انجام دی اور عامة المسلمین سے 5 نومبر کے اس جلسے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم و اصلاح معاشرے میں شرکت کی اپیل کی۔ محترم حضرات، ضروری اعلان یہ ہے، مسجد عینی بائی پاس روڈ بودھن، ضلع نظام آباد میں دکن کے مشہور و معروف حضرت مولانا جعفر پاشا صاحب حسامی داماد برکاتہ تشریف لا رہے ہیں۔ بروز جمعہ 5 نومبر بروز جمعہ بعد نماز عشاء جلسے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم و اصلاح معاشرہ کے عنوان سے منعقد کیا جا رہا ہے۔ آپ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے 5 نومبر بروز جمعہ بعد نماز عشاء جلسے گاہ پہنچیے۔ اس لیے آپ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے، خاص طور پر تمام مسلمانوں اور برادران اسلام سے گزارش کی جاتی ہے کہ وقت مقررہ پر شرکت کی گزارش ہے اور عشاء کی نماز 7:30 بجے ادا کی جائے گی۔ ناظرین اب نظر ڈالتے ہیں حیدرآباد راؤنڈ اپ پر۔ اردو اکیڈمی تلنگانہ کے زیر اہتمام اردو مسکن خلوت میں لائبریری کا احمد پاشا قادری ایم ایل اے کے ہاتھوں افتتاح عمل میں آیا۔ ڈائریکٹر سیکریٹری ڈاکٹر محمد غوث نے کہا کہ بچوں کی ذہنی و فکری ارتقاء کے لیے مطالعہ اہم رول انجام دیتا ہے، لہٰذا والدین بچوں کو مطالعے کی ترغیب دیں۔ اردو اکیڈمی تلنگانہ کے زیر اہتمام اردو مسکن خلوت حیدرآباد میں واقع اردو اکیڈمی مرکز دارالمطالعہ و تحقیقی مرکز میں ہی دارالمطالعہ گوشہ اطفال کا 3 نومبر کو رکن اسمبلی یاقوت پورہ سید احمد پاشا قادری کے ہاتھوں افتتاح عمل میں آیا۔ اس افتتاحی تقریب کی صدارت ڈاکٹر محمد غوث، ڈائریکٹر سیکریٹری تلنگانہ اردو اکیڈمی نے کی، جبکہ مولانا مرزا عبدالقیوم ندوی، ریڈ اینڈ لیڈ فاؤنڈیشن اورنگ آباد نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ اعزازی مہمانان میں ڈاکٹر قطب الدین ماہر نفسیات امریکہ، اعجاز علی قریشی ایڈوکیٹ، احمد ارشد حسین سماجی جہدکار، محمد عبدالواحد حمیدی بچوں کے ادیب شامل تھے۔ افتتاحی کلمات کے ساتھ محمد ارشد مبین زبیری معاون مدیر ماہنامہ قومی زبان نے اظہار تشکر کیا اور سردار سلیم معاون مدیر روشن ستارے نے نظامت کے فرائض انجام دیے۔ اس موقع پر ڈاکٹر محمد غوث نے بتایا کہ آج اردو مسکن میں گوشہ اطفال کے نام پر بچوں کے لیے ایک لائبریری کا قیام عمل میں لایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دور جدید میں بچے مطالعے کے ماحول سے دور ہے، جو کہ ایک تشویشناک صورتحال ہے، لہٰذا اردو اکیڈمی چاہتی ہے کہ اس دارالمطالعے میں ایسی کتابیں رکھی جائے جو بچوں میں مطالعے کی رغبت پیدا کر سکے اور اس کے ذریعے بچوں کے ذہنی و فکری ارتقاء کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تلنگانہ ریاستی اردو اکیڈمی کی جانب سے آج ایک اہم تاریخی اور انقلابی اقدام کیا گیا۔ آج ہم نے اردو مسکن خلوت میں بچوں کے لیے دارالمطالعہ، جس کو ہم نے گوشہ اطفال کا نام دیا، آج ہم نے اس کا افتتاح کیا۔ افتتاح جناب سید احمد پاشا قادری صاحب عزت مآب ایم ایل اے نے انجام دیا اور اس پر رونق تقریب ابھی چل رہی ہے۔ جامعۃ المومنات اور دیگر قریبی اسکولز کے بچوں نے شرکت کی اور کر رہے ہیں
اور ہم اس لائبریری کے ذریعے سے یہ چاہتے ہیں کہ بچوں کے اندر پڑھنے کا شوق پیدا ہو۔ آج جبکہ سماج کے اندر ایک ایسا شدید بحران پایا جا رہا ہے کہ بچے نہ ماں باپ سے کنیکٹ ہیں، نہ بچے کتابوں سے کنیکٹ ہیں، نہ بچے ٹیچر سے کنیکٹ ہو پا رہے ہیں، ایسے وقت میں جبکہ بچوں کو ایموشنل انٹیلیجنس کو بڑھانے کی ضرورت ہے، میں خواہش کرتا ہوں اسکول انتظامیہ سے، میں خواہش کرتا ہوں بچوں کے سرپرستوں اور والدین سے کہ اردو مسکن میں قائم یہ لائبریری، یہ گوشے اطفال سے بھرپور استفادہ حاصل کریں۔ یہاں ایک ایسا لٹریچر رکھا گیا ہے بچوں کا، جس میں مختلف قسم کے مصنفوں کی کتابیں یہاں پورے ہندوستان سے منگا کر جمع کی گئی ہیں۔ میں گزارش کرتا ہوں تمام بچوں سے کہ اس لائبریری کو وزٹ کریں، یہاں کے لٹریچر سے فائدہ اٹھائیں اور اپنی ذہنی اور ایموشنل انٹیلیجنس کے اندر اضافہ کریں۔ اختتام سے قبل ہیڈ لائن۔ حج 2022 کے لیے درخواستوں کا ادخال شروع، آخری تاریخ 31 جنوری مقرر۔ 31 جنوری تک خواہش مند عازمین و عازمات اپنی درخواستیں میں پاسپورٹ، آدھار کارڈ، بینک اکاؤنٹ اور بلڈ گروپ رپورٹ کے جمع کر سکتے ہیں، مولانا عابد قاسمی کا بیان۔ راشن شاپس پر بغیر ویکسینیشن کے اجناس کی سربراہی روک دینے کی عوام میں افواہیں، کسی بھی فیئر پرائس شاپ کے مالک نے اس کو قبول نہیں کیا، کہا کہ اس تعلق سے کوئی محکمہ جاتی ہدایت نہیں ہے۔ ڈاکٹر مرزا سلیم کے ہاتھوں ایک بستر مرگ پر پڑے مریض کو شفا ملی۔ اس لڑکے کے افراد خاندان نے ڈاکٹر سلیم بیگ کو تہنیت پیش کی اور اظہار تشکر کیا اور کہا کہ ہم لڑکے کی زندگی سے مایوس ہو چکے تھے۔ اردو اکیڈمی کی جانب سے اردو مسکن خلوت حیدرآباد میں گوشے اطفال کا افتتاح۔ ڈاکٹر محمد غوث نے بتایا کہ اس لائبریری میں بچوں کے ذوق کے لحاظ سے کتابیں ہوں گی تاکہ بچوں میں مطالعے کا شوق پیدا ہو۔ تو یہ تھی خبروں کی تفصیل، مزید خبروں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے دے اجازت، اللہ حافظ۔